नाज़रीन, क्या आपको मालूम है कि मौत की हकीकत क्या है और मौत किसको नहीं आ सकती, और वो कौन सी चीज़ है कि जिससे इंसान इतना पस्त और गिर जाता है कि फिर वो मासूम का मजाक उड़ाने लगता है। इन सवालों के जवाब को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम। तफसीर नूर के इस प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह अब तक हमने सूरह अंबिया की 32 आयतों की तफसीर को जान लिया है और आज मज़ीद 5 आयतों की तफसीर के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हुए हैं। तो आइए चलते हैं आज के इस एपिसोड की पहली आयत की तफसीर को जानने के लिए पहले उसकी तिलावत और तर्जुमे को सुनते हैं। किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियद्दब्बरू आयातिही वलियतज़क्कर उलुल अल्बाब। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वहुवा अल्लज़ी खलक़ल लैला वन्नहारा वश्शम्स वल्क़मरा कुल्लुन फ़ी फ़लकिन यस्बहून। और उसी ने दिनों रात और आफ़ताब व महताब खल्क़ किए, ये सब किसी न किसी मदार में तैर रहे हैं। अभी हमने इस नूरानी आयत की तिलावत और तर्जुमे को सुना। अब आइए इसके अहम पॉइंट पर गुफ्तगू करते हैं। रात भी दिन की तरह अल्लाह की मखलूक है। इस आयत की मिसल एक आयत में फरमाया खलक़ल मौत वल हयात, उसने मौत और जिंदगी को पैदा किया है। यानी मौत एक ऐसा मौजूद है जिसे अल्लाह ने खल्क़ किया। इस आयत करीमा में लफ्ज़ कुल के मानी में चंद एहतिमाल हैं। नंबर 1, न सिर्फ चांद और सूरज हरकत में हैं, बल्कि तमाम आसमानी सैयारे हरकत में हैं। चांद और सूरज के तुलू होने की जगह मुख्तलिफ मौक़े पर मुतअद्दिद हैं। अब आइए इस नूरानी आयत के पैगामात को भी जानने की कोशिश करते हैं। पैगाम नंबर 1, खुदा शनासी का बेहतरीन रास्ता उसकी तख्लीक़ात में गौर व फिक्र करना है। वहुवल्लज़ी खलक़ा, क्योंकि फितरत तमाम इंसानों के अख्तियार में है। नंबर 2, तमाम आसमानी सैयारों का अपना अपना मदार चक्कर लगाने की जगह है कि जिसमें वो हरकत करते हैं। कुल्लुन फी फलकिन। अब आइए सूरह अंबिया की 34वीं और 35वीं आयत की तफसीर को जानने के लिए आइए चलते हैं पहले उसकी तिलावत और तर्जुमे को सुनते हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा जअलना लिबशरिन मिन क़ब्लिकल ख़ुल्द अफ़इन मित्त फ़हुमुल ख़ालिदून। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत वनब्लूकुम बिश्शर्रि वल खैरि फ़ित्नतन व इलैना तुरजऊन। हमने आपसे कब्ल भी किसी इंसान को जावेदानी जिंदगी नहीं दी, तो क्या अगर आप इंतकाल कर जाएं तो ये लोग हमेशा रह जाएंगे? हर शख्स को मौत का जायका चखना है और हम आजमाइश के तौर पर बुराई और भलाई के जरिए तुम्हें मुब्तला करते हैं और तुम पलट कर हमारी तरफ आओगे। नाज़रीन, आइए चलते हैं इन 2 आयतों के अहम नुकात को जानने की कोशिश करते हैं। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने नबलूकुम बिश्शर्रि वल खैर के ज़िम्न में फरमाया, सलामती और मालदारी खैर हैं और बीमारी और फ़क्र शर हैं, लेकिन दोनों आजमाइश और इम्तिहान हैं। मौत कुरान और रिवायात की नज़र में क्या है, आइए जानते हैं। नंबर 1, मौत के लिए आमादगी औलिया अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है। इन ज़अनतुम अन्नकुम औलिया लिल्लाहि मिन दूनिन नासि फतमन्नवुल मौत। अगर तुम्हें ये जाम है कि तुम अल्लाह के वली हो और दूसरे लोग नहीं, तो मौत की तमन्ना करो अगर तुम सच्चे हो। नंबर 2, इंसान की जिंदगी में मौत उसके साथ इस तरह है जिस तरह नौजवान लड़कियों के गले में हार है। खुत्तल मौतु अला वुल्दि आदम मखत्तल क़लादति अला जय्यिदिल फतात। नंबर 3, मर्ग फना का नाम नहीं है, बल्कि एक जिंदगी का मोड़ है और एक नई मंजिल की तरफ सफर का नाम है। या फिर इस तरह है जैसे एक लिबास उतार कर दूसरा पहन लिया जाता है। नंबर 4,
جب کچھ لوگ اس دنیا سے کوچ کرتے ہیں تو وہ سخت ترین حالات سے گزرتے ہیں، لیکن کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ ان کے منہ پر پھول رکھا جاتا ہے، وہ خوشبو سونگھتے ہیں اور اس دنیا سے چل پڑتے ہیں۔ آئیے اب اس آیت کے پیغامات پر بھی بات کرتے ہیں۔ پیغام نمبر 1، یہ سنت الہی ہے کہ اس جہان میں انسان کو ہمیشہ ہمیشہ نہیں رہنا ہے۔ ما جعلنا لبشر من قبلک الخلد۔ نمبر 2، اگر اس دنیا میں ہمیشہ رہنا ہوتا تو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ زندہ رہتے۔ افئن مت فہم الخالدون۔ نمبر 3، اگرچہ خیر و شر دونوں آزمائش و امتحان ہیں، لیکن تلخیوں سے آزمائش مناسب تر ہوتی ہے۔ نبلوکم بالشر والخیر، شاید اس لیے شر کو خیر پر مقدم رکھا گیا کیونکہ مناسب اسی طرح ہے۔ نمبر 4، الہی آزمائشات سخت اور مہم تر ہیں۔ نبلوکم بالشر والخیر فتنہ۔ نمبر 5، موت فنا کا نام نہیں ہے، ہم نابود نہیں ہوں گے۔ الینا ترجعون۔ سورہ انبیاء کی 36ویں آیت کی تفسیر کو جاننے کے لیے آئیے چلتے ہیں پہلے اس کی تلاوت اور ترجمے کو سنتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا رَآكَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي يَذْكُرُ آلِهَتَكُمْ وَهُمْ بِذِكْرِ الرَّحْمَنِ هُمْ كَافِرُونَ۔ اور کافر جب آپ کو دیکھتے ہیں تو آپ سے تمسخر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کیا یہ وہی آدمی ہے جو تمہارے خداؤں کا برے الفاظ میں تذکرہ کرتا ہے، حالانکہ وہ خود خدا رحمان کے ذکر کے منکر ہیں۔ ناظرین، ابھی آپ نے اس نورانی آیت کی تلاوت اور ترجمے کو سنا، اب آئیے اس آیت کے نکات پر بات کرتے ہیں۔ کفر انسان کو اتنا پستی میں گرا دیتا ہے کہ معصوم کا مذاق اڑانے لگ جاتا ہے، حالانکہ وہ اپنے پتھر و لکڑی کے بتوں کی معمولی سی توہین کا قائل تک نہیں ہے۔ اس لیے انہوں نے اس طریقے سے کہا یذکر آلہتکم۔ اگر حوض میں بدبودار لاشا پڑا ہوا ہو، جب اس پر بارش برستی ہے تو اس کی بدبو میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ کفر مردار لاشے کی مانند ہے جو انسانی روح کے اندر ہوتا ہے کہ جب اس کی نگاہ پیغمبر پر پڑتی ہے تو اس کی سرکشی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اس نورانی آیت کے پیغامات کو بھی جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ پیغام نمبر 1، کفار کے پاس سوائے توہین اور مذاق کے کوئی علمی اور منطقی ہتھیار نہیں ہے۔ ان یتخذونک، مذاق اڑانا اس بات کی علامت ہے کہ دلیل کے سامنے وہ بے بس ہیں۔ نمبر 2، کفار لوگوں کے جذبات کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف بھڑکانے کی کوشش کرتے تھے۔ آلہتکم۔ نمبر 3، جو آدمی اپنی اندرونی خباثت میں مبتلا ہوتا ہے، جب وہ الہی رہبروں کو دیکھتا ہے تو وہ ان کے تعقب اور پیچھا کرنے میں تیزی پیدا کر لیتا ہے۔ رآک الذین کفروا ان یتخذونک۔ ناظرین، آج کے اس ایپیسوڈ کی آخری آیت کی تفسیر کو جاننے کے لیے آئیے چلتے ہیں پہلے اس کی تلاوت اور ترجمے کو سنتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم خلق الانسان من عجل سأریکم آیاتی فلا تستعجلون۔ انسان کو عجلت پسند خلق کیا گیا، لیکن ان قریب میں تمہیں اپنی نشانیاں دکھاؤں گا، پس تم مجھ سے عذاب کا تقاضا کرنے میں جلد بازی سے کام نہ لو۔ اب آئیے اس آیت کے پیغامات پر گفتگو کرتے ہیں۔ انسان کا اپنی خواہشات کو مکمل کرنے میں جلدی کرنے سے الہی حکمت و مشیت پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ سوریکم آیاتی فلا تستعجلون۔ نمبر 2، انسان اپنے غرائز اور خواہشات کی رہبری و کنٹرول میں خود توانائی رکھتا ہے۔ خلق الانسان من عجل سأریکم آیاتی فلا تستعجلون۔ تو ناظرین، آج کے اس ایپیسوڈ سے ہمیں معلوم ہوا کہ موت سب کو آنی ہے اور موت سے کوئی فرار نہیں کر سکتا۔
انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی کچھ نئی آیتوں کی تفسیر کے ساتھ. اور ہاں، اور یاد رہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو فوراً سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ ہمارے پروگرامز کی اپڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچتی رہے. انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ. فی امان اللہ. سبیل قرآن، قرآنی سماج کی پہچان.